अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नोए फिक्र। आज अहमद ने स्पेशल रिक्वेस्ट की कि जनाब क्योंकि आपने सूडान में सर्व किया है तो आप थोड़ा सा सूडान कॉन्फ्लिक्ट के बारे में बताएं। तो आज मुझे अपने कुछ सामान खोलना पड़ा और अपना ये मेडल निकालना पड़ा। मैंने यूनाइटेड नेशन मिशन इन सूडान पाकिस्तान बटालियन 2 में फोर्स प्रोटेक्शन कंपनी कमांडर की हैसियत में 2007 और 2008 में सर्व किया है। बीइंग अ फोर्स प्रोटेक्शन कंपनी कमांडर मेरी ज़िम्मेदारी ये थी कि एट डमजीन स्टेट जो कि नॉर्थ ईस्ट साइड पे है सूडान के, नदरन सूडान के, उसका एक बॉर्डर जो है वो इथियोपिया से मिलता है। मेरा बेसिक काम ये था कि जैसे आज हालात ख़राब हो गए हैं, लेवल 3 और लेवल 4 की जब सिक्योरिटी सिचुएशन अगर हो जाती उस वक़्त, तो जो काम आज लोगों को वहाँ से निकालने का है, तो मेरी ज़िम्मेदारी यही थी कि वहाँ पर जितने यूनाइटेड नेशंस के जितने भी ऑर्गन्स हैं उन सब लोगों को और यूनाइटेड नेशन के ट्रूप्स को वहाँ से डिसंगेज करना, उनको वैक्यूएट करना, एक जगह पर लेकर आना और फिर वहाँ से हेली वैक्यूएट करना और ग्राउंड से वैक्यूएट करना, ये मेरी ज़िम्मेदारी थी। एंड आई वाज सपोज्ड टू लीव एट लास्ट। बहरहाल पुरानी बातें। और पाकिस्तान की तारीख़ में पाकिस्तान बटालियन 2 पहली दफ़ा किसी इंडियन जनरल लेफ्टिनेंट जनरल जसबीर सिंह लिदड़ जो कि फोर्स कमांडर थे, उनके अंडर कमांड दी गई थी। और ख़ैर ये स्टोरी एक अल्हम्दुलिल्लाह एक बड़ी प्राउड स्टोरी है, ये भी आपको कभी तफसील से सुनाएंगे। ये जो पीस मेडल है, इसमें ये नीला रंग है, ये यूनाइटेड नेशन का है, और ये जो गहरा नीला रंग है ये ब्लू नाइल को प्रेजेंट करता है, और वाइट जो पट्टी है वो वाइट नाइल को प्रेजेंट करती है। दरिया नील 2 हिस्सों में तकसीम हो जाता है सूडान में आने के बाद, और दरिया नील अप स्ट्रीम बहता है, और एक को ब्लू नाइल कहते हैं, एक को वाइट नाइल कहते हैं, और फिर जाके दोबारा मिलते हैं और ऊपर मिस्र में जाकर। बहरहाल ये इसकी ज्योग्राफी पे भी कभी डिटेल में बात करेंगे। फ़िलहाल आते हैं, हमारे पास टाइम कम है, कि सूडान में जो सिविल वॉर है वो मॉडर्न हिस्ट्री की सबसे तवील और डेडलीस्ट कॉन्फ्लिक्ट है, जो 1983 में शुरू हुआ। इसमें बेसिकली नॉर्थ में जो है वो अरब मुस्लिम हुकूमत कर रहे थे, और साउथ में ब्लैक अफ्रीकन क्रिश्चियंस और ट्रेडिशनल अफ्रीकन रिलीजन के लोग थे। सो इनका आपस में कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था, जिसमें एक सूडान आर्मी थी और एक SPLA जिसे सूडान पीपल्स लिबरेशन आर्मी कहते हैं। तो सूडान आर्मी जो कि सरकारी फ़ौज थी, और दूसरे जो थे वो जो सदरन सूडान के लोग जो थे वो उसमें शामिल थे। इसकी बेसिक वजह ये एथनिक डिवीजन थी। 198 के करीब ट्राइब थे सूडान में, और उस इकोनॉमिक डिस्क्रिमिनेशन और पॉलिटिकल ऑपरेशन था। हुआ ये कि 1989 में सदीक अल महदी वज़ीर आज़म साहब थे, ब्रिगेडियर उमर हसन अहमद अल बशीर साहब ने उनकी हुकूमत का तख्ता उल्ट दिया और इक़्तिदार पे कब्ज़ा कर दिया, और उन्होंने बहुत लंबे अरसे तक इक़्तिदार पर वो काबिज़ रहे। प्रॉब्ली मेरा ख़्याल है 2019 तक, जी 2019 में फिर उनका भी तख्ता उल्ट दिया गया। बहरहाल ये जंग 30 साल से ज़्यादा चली, और तकरीबन 2 मिलियन से ज़्यादा लोग इस जंग का ईंधन बने। हुआ ये कि 2005 में अमेरिका ने यूनाइटेड नेशन के ज़रिए और अफ्रीकन यूनियन को ऑन बोर्ड लिया, और उन्होंने मिलकर एक अमन मुआहिदा तय किया
जिसे कॉम्प्रिहेंसिव पीस एग्रीमेंट कहते हैं। और वो इन्होंने दोनों फोर्सेस ने साइन कर दिया, और जब हम सूडान में पहुंचे तो ये माहिदा साइन हो चुका था। और हमारे साथ जो यूएन दूसरे ऑर्गन्स थे, उनका काम ये था कि वो जगह जगह जाते थे, और जिस तरह हमें कहते हैं ना, वो गली गली कूचा कूचा, तो हर चक और पिंड में वो लोग जाते थे और जाकर लोगों को बताते थे कि ये कॉम्प्रिहेंसिव पीस एग्रीमेंट क्या है, इसमें प्लेबिसेट होगा और आप लोग फैसला करेंगे कि आप इकट्ठे रहना चाहते हैं या आप अलग रहना चाहते हैं। और इस कॉम्प्रिहेंसिव पीस एग्रीमेंट का बेसिकली हमें भी उस वक्त यही पता था हमें कि इसका मकसद यही है कि ये दो मुल्कों में इसको तकसीम कर देंगे। और 9 जुलाई 2011 को वही हुआ, दोनों मुल्क अलहदा हो गए, सूडान और साउथ सूडान। कुछ लोग कहते हैं साउथ सूडान को आज़ादी मिल गई। बहरहाल जैसे भी, मेरा नहीं ख्याल, मैं इसे आज़ादी नहीं कहता होता। जब कोई दो मुल्क टूटते हैं तो वो आज़ादियाँ नहीं होती। तो हुआ ये कि ब्रिगेडियर उमर हसन अहमद अल बशीर, मैं इन साहब से मिला भी हूँ, ये सदर थे। इन्होंने तमाम पॉलिटिकल जो स्ट्रक्चर था उसको हटाकर तमाम इक़्तिदार पर और रिसोर्सेज पर कब्ज़ा कर लिया और बड़े लंबे अरसे तक कब्ज़ा रखा। और इनके इस मिलिट्री कू में मदद करने वाले दो साहिबान थे। एक जनरल अब्दुल फ़तेह अब्दुल रहमान अल बुरहान और जनरल मोहम्मद हमदान दक्कालू। मैं इनको शॉर्ट नेम में, नाम बहुत लंबे हैं। तो सदर अल बशीर की मदद की जनरल बुरहान ने और जनरल हमदान ने। और हुआ ये कि जब ये भी साहब सदर थे तो इन दोनों को यमन में एक सऊदी लेड कोalition था जो हुदी रेबल्स के खिलाफ लड़ रहा था, तो इन्होंने उनको वहाँ पे एंगेज कर रखा था। अल बुरहान सीनियर थे और जो जनरल हमदान थे वो बेसिकली RSF रैपिड सपोर्ट फोर्स को भी कमांड कर रहे थे। अभी जनरल अल बशीर को अंदाज़ा था कि जिस तरह उन्होंने वज़ीर आज़म साहब का तख्ता उल्टा, ये अल बुरहान भी कहीं मेरा तख्ता ना उल्ट दे। तो वो ज़्यादा क्या कहना चाहिए, ट्रस्ट जो है वो मोहम्मद हमदान दक्कालू पे करते थे। लेकिन तारीख़ ने अपने आप को दोहराया, उन दोनों ने मिलकर इन साहब का भी तख्ता उल्ट दिया 2019 में, और उन पर करप्शन चार्जेस और ये वही जो एक पढ़ी लिखी सी बात है किसी को जेल में भेजने के लिए, वो लगाए और उनको जेल में बंद कर दिया। और दे टुक ओवर। अब्दुल रहमान अल बुरहान साहब सदर बन गए और वो नायब सदर बन गए। और यहाँ से फिर इन्होंने अल बुरहान साहब ने अमेरिका से अपने रवाबत अच्छे किए और इसराइल से भी अपने रवाबत बढ़ाए, और फिर उनकी एक आपस में दोबारा एक सियासी चपकलिश दोनों की शुरू हुई, और फिर वो आहिस्ता आहिस्ता एक आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट में भी चेंज हो गई है। तो मैंने कोशिश की है कि बहुत थोड़े टाइम में आपको थोड़ा सा इसका एक जर्नल, बहुत डिटेल में गए बगैर एक आपको आइडिया सा दे दूं कि क्या हो रहा है। वहाँ पर तकरीबन 427 पाकिस्तानी हैं जिनको पोर्ट ऑफ सूडान पर इवैक्यूएट कर दिया गया, और वहाँ से वो इंशाल्लाह वो पाकिस्तान आ जाएंगे। वहाँ पे पाकिस्तानी क्या कर रहे थे वहाँ पर जनाब, हम खर्तूम एयरपोर्ट पर एक दिन मैं और मेरे एक दो यूनिट ऑफिसर्स हम खड़े थे, तो हमें शलवार कमीज़ में कुछ ख़वातीन और बच्चे और एक साहब सामने से चलते नज़र आए। हमें लगा कि ये या पाकिस्तानी हैं या इंडियन हैं। बहरहाल उन साहब से सलाम दुआ हुई, लैक से लैक हुई, तो पता चला कि वो कराची के से बिलोंग करते हैं और तकरीबन 30 साल से वो खर्तूम में और ये ज्वेलरी का काम करते हैं, गोल्ड का। बेसिकली वो ज्वेलर थे और वो बड़ी ज़बरदस्त ज्वेलरी। उन्होंने खैर हमें इनवाइट भी किया, लेकिन हमारे पास इतना टाइम ही नहीं था। हमने वहाँ से अगली फ़्लाइट लेके तो हमने अल उबैद एयरबेस पे जाना था। आ जाते हैं जनाब वापस पाकिस्तान में सूडान से, और चलते हैं अहमद के पास इस्लामाबाद में, और उनसे पूछते हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक प्रोटेस्ट की कॉल दी थी।
تو اس کا وہ سنا ہے انہوں نے واپس لے لی. اس کی کیا ڈیٹیلز ہیں ذرا ہمیں تھوڑا سا بتائیے گا. جی احمد. رانا صاحب، پیپلز پارٹی نے پہلے ایک احتجاج کا اعلان کیا تھا کہ سندھ میں وہ احتجاج کریں گے کہ تمام الیکشن ایک دن کروائے جائیں. وہی جو پی ڈی ایم کا ایجنڈا ہے اور جس پہ وہ چاہ بھی رہے ہیں. پیپلز پارٹی کو چونکہ سندھ میں کامیابی اور اکثریت ہمیشہ سے حاصل رہی، یعنی کافی عرصے سے حاصل رہی، تو اس وقت سے لے کے آج تک پیپلز پارٹی کو سندھ میں کوئی خاص مسئلے کا سامنا نہیں کرنا پڑا. حکومتیں ان کی آتی جاتی نہیں ہیں لیکن سندھ ان کے ہاتھ میں رہا. تو اس سچویشن میں اگر پارٹی پی ڈی ایم سے علیحدہ ہو کے بھی الیکشن لڑ لیتی ہے تو انہیں کوئی خاص فرق نہیں، کوئی خاص نقصان نہیں ہوگا. لیکن وہ پھر بھی پی ڈی ایم کا ساتھ دے رہے ہیں. وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اس احتجاج میں ساتھ ہیں کہ تمام الیکشن صوبائی قومی اسمبلیوں کے اکٹھے ایک دن ہونے چاہیے. اور احتجاج کی کال آج انہوں نے پھر واپس بھی لے لی. اور جو ہے یہ ایک مناسب قدم تھا کہ انہوں نے اس کو ودڈرا کیا. اس سے پہلے بھی پی ڈی ایم کے اندر بھی جو بات چیت ہو رہی تھی اس میں وہ گفت و شنید کی بات کر رہے تھے. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ بالکل علیحدہ ہو کے بیٹھ جانا مناسب بات نہیں ہے. یہ ایک اگین پارٹی کی طرف سے دانشمندانہ اقدامات نظر آتے ہیں. یہ علیحدہ بات ہے کہ آگے وہ حکومت میں ہوں نہ ہوں، کس حیثیت میں ہوں، وہ ایک ساری سیپریٹ ڈسکشن ہے. لیکن اہم پوائنٹ یہ ہے کہ پارٹی نے ایک تو ڈائلاگس کو کبھی رد نہیں کیا، دوسرا انہوں نے یہ جو سٹانس بھی لے رہے ہیں کہ الیکشن ایک دن ہونے چاہیے اس میں پارٹی کا کوئی فائدہ یا نقصان بھی نہیں ہے. لیکن ایون دین انہوں نے ایک اصولی موقف اپنایا ہے. تو گریجولی پارٹی جو ہے جس کے اوپر ایک چھاپ لگ گئی تھی اور پنجاب میں تقریباً ایروڈ ہو کے رہ گئی تھی پارٹی اور ووٹ بالکل بہت کم ہو گئے تھے، وہ کسی حد تک دوبارہ گین ہوتے ہوئے شاید نظر آئیں اگر اسی طریقے سے پارٹی کوشش کرتی ہے اور اپنا سیاسی سٹیچر جو ہے، اپنا سیاسی قد اس میں اضافہ کرتی جاتی ہے اور لوگوں کی جو امیدیں ہیں ان کے اوپر بہتر پرفارم کرتے ہیں. فار ایگزامپل بلاول بھٹو صاحب کی جو گرومنگ اور جو ان کا سٹائل رہا ہے پچھلے کچھ عرصے میں بہت میچور اور بہت دانشمندانہ رہا ہے، اپریشیبل ہے باقی سیاستدانوں کے مقابلے میں، جس کی تعریف کرنا بنتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ پارٹی کے جو سٹانس ہیں سارے عرصے کے اندر کافی بہتر اور باقیوں سے کافی مثبت رویہ ہمیں نظر آیا ہے. پاکستانی سیاست میں جس میں اس وقت منفی رویہ بہت زیادہ چھایا ہوا ہے. جی رانا صاحب. احمد، ہم اتنے دنوں سے ایک ہی بات کر رہے ہیں کہ ایک پولیٹیکل ڈیڈ لاک کریٹ کر دیا گیا ہے حکومت کی طرف سے اور اس کا کوئی حل بھی نظر نہیں آ رہا. آپ کا کیا خیال ہے؟ میرا خیال تو یہ ہے کہ مسلم لیگ نون جو کہ ایک بڑی پرانی اور منجھی ہوئی اور سیاسی جماعت ہے، ان کو شارٹ ٹرم آبجیکٹیوز نہیں گین کرنے چاہیے. ان کو ایک لیڈنگ رول لینا چاہیے پاکستان کی سیاست میں. ایک ذرا لیڈرشپ کا مظاہرہ کرنا چاہیے، تھوڑا بڑے دل کا مظاہرہ کرنا چاہیے، اور بجائے کہ مولانا صاحب کو آگے کرنے کے اور ان سے تقریریں کروانے سے انہیں چاہیے کہ وہ خود ذمہ داری کا مظاہرہ کریں اور بیٹھ کر کوئی مفاہمت کی بات کریں، کیونکہ ابھی دنیا تنگ آ گئی ہے اور لوگ چاہتے ہیں کہ جو سیاسی ڈیڈ لاک ہے یہ ختم ہو. آپ کا کیا خیال ہے؟ جی احمد. رانا صاحب، جو بڑا ہوتا ہے اس کو اپنی بڑائی قائم رکھنے کے لیے زیادہ قربانیاں دینا پڑتی ہیں. کئی دفعہ اس کو اپنا حصہ بھی چھوڑنا پڑتا ہے، کچھ حصہ، تاکہ چھوٹے راضی ہو جائیں. اکثر یہ ہوتا ہے. اس وقت جو گورنمنٹ میں پارٹی بیٹھی ہوئی اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ بڑے پن کا ثبوت دے اور ملک کی سالمیت، ملک کی بہتری اور ملک میں بہتر گورننس کے لیے اگر ان کو تھوڑا بہت لوز بھی کرنا پڑے تو اس سے وہ گریز نہ کرے. اس میں جو اہم بات یہ ہے کہ اگر ان کو اپنی انا تھوڑی سی کم بھی کر کے پی ٹی آئی کے ساتھ بیٹھ جانے میں اور مذاکرات کرنے میں کوئی مذاکرہ نہیں، اگر انہیں اس حوالے سے کوئی مشکل بھی پیش ہو تو وہ مذاکرات میں طے بھی کیا جا سکتا ہے. مولانا فضل الرحمان جن کے پاس کوئی عہدہ نہیں ہے اور بڑی اچھی گیم کھیل رہے ہیں ویسے پی ڈی ایم والے، کہ مولانا صاحب
سے انکار کروا رہے ہیں اور ان سے اسٹیٹمنٹ دلوا رہے ہیں سپریم کورٹ کے حوالے سے، کیونکہ ان کے پاس کوئی عہدہ نہیں ہے، کسی عہدے سے وہ ڈسکوالیفائی نہیں ہو سکتے. اس لیے اور کوئی نہیں بول رہا، بڑا سیف کھیل رہے ہیں. اس لیے تھوڑا سا بڑا پن ادا کرنے کا کردار ادا کرنے کا اس وقت حکومت کے لیے ضروری ہے کہ وہ تمام پارٹیوں کے ساتھ مل بیٹھے. ایک دفعہ تمام پارٹیاں مل جائیں، جیسے کہہ رہے تھے کہ جناب بڑا بینچ بنا دیں، سب جج بیٹھیں تو پھر بات ہوگی. تو ایسے پارٹیوں کو بھی تو سب کو بیٹھنا چاہیے تاکہ سب کی بات، سب کی رائے سامنے آ جائے. تو اگر ساری پارٹیز بیٹھ جائیں تو اس میں کوئی مذاکرہ نہیں. درمیان میں باتیں شروع ہوئی کہ اسد کیسر سے رابطہ ہو گیا، پی ٹی آئی کے فلاں سے رابطہ ہو گیا، کل پھر بات ہوئی، کسی سے کوئی رابطہ نہیں ہوا، کسی سے کوئی بات چیت نہیں ہوئی. تو اگر 26 تاریخ تک بھی کوئی بات نہیں ہوتی، آج تک بات ہو جانی چاہیے تھی، کوئی بیٹھک پہ، ایک چائے پہ، ایک ملن پہ، لیکن کہیں کوئی بات نہیں ہوئی. تو اگر ایسی بات نہیں ہوتی تو پھر میرا خیال ہے کہ افسوسناک باتیں شروع ہو جائیں گی. جیسے شاہد خاقان عباسی صاحب نے بھی کل کہہ دیا کہ یہ نہ ہو کہ ہم مارشا والی سچویشن پہ چلے جائیں، اپنی انا، اپنی ہٹ درمی اور اپنی تمام چیزوں کو جو ہے وہ دیکھتے ہوئے. تو میرا خیال ہے کہ تمام پارٹیوں کو اس وقت تھوڑی سی نرمی اور نرم رویہ دکھانا چاہیے اور ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھنا چاہیے. جی راج. خواتین و حضرات، میں سمجھتا ہوں کہ ہماری سیاسی جماعتیں ہمیں اور پاکستان کو اور پاکستان کی قوم کو ایک بند گلی میں لے گئے ہیں، جو کہ بہت بہت خطرناک ہے. پاکستان کی سیاست کو بند گلی میں نہیں جانا چاہیے، کیونکہ جب سیاست دان بند گلی میں چلا جاتا ہے تو پھر دوسری فورسز کو بہانہ اور ٹائم مل جاتا ہے کہ وہ آ کر اس ویکیوم کو فل کریں. اگر کچھ سیاست دان سیاسی شہید بننا چاہتے ہیں تو وہ میرا خیال ہے کہ وہ بہت شارٹ ٹرم پولیٹیکل آبجیکٹیو تو گین کر لیں گے، لیکن ان اے لانگر رن وہ پاکستان کے لیے اور پاکستان کی قوم کے لیے اور ایون ان کی اپنی سیاست کے لیے بھی اچھا نہیں ہے. عمران خان صاحب باز نہیں آ رہے. میں نے پہلے بھی ڈھکے چھپے الفاظ میں کئی دفعہ کہا پی ٹی آئی کے لوگوں کو، لیکن ابھی مجھے شاید کھل کر کہنا پڑ رہا ہے کہ عمران خان صاحب کو اور پی ٹی آئی کو باجوہ فوبیا سے باہر آ جانا چاہیے. کیونکہ اگر میں 1 2 3 4 5 6 7 8 عمران خان صاحب کی گورنمنٹ میں آنے سے لے کر جانے تک اور کل عید کے ان کے آخری انٹرویو تک کا اگر انالیسس کروں گا، اگر اس کی انجینئرنگ کروں گا یا اس کی ریورس انجینئرنگ کروں گا، تو کسی بھی سمجھدار شخص کے لیے عمران خان کی عزت ختم ہو جائے گی. کیونکہ جھوٹ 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 اور جھوٹ، ایک شخص جو کہ کسی محفل میں آ کر اوپنلی آ کر آپ کی باتوں کا جواب نہیں دے سکتا. آپ کو پتہ ہے آپ جو مرضی کہی جائیں. تو آپ نے تو آج تک ڈی جی آئی ایس آئی اور ڈی جی آئی ایس پی آر کے اس کا بھی جواب نہیں دیا جو انہوں نے آ کر میڈیا کے سامنے کہا تھا کہ رات کے اندھیروں میں بند دروازوں کے پیچھے آپ آ کر ہم سے اپنی آئینی اور غیر آئینی خواہشات کا اظہار کیوں کرتے ہیں. آپ نے آج تک نہیں بتایا کہ وہ آئینی اور غیر آئینی آپ کی خواہشات کیا تھیں. بہرحال ہمارے ملک میں لوگ بلائنڈ فالوئنگ کرتے ہیں. وی آر بلائنڈ فالوئرز. ہم نے آپ کو پیر و مرشد مانا ہوا ہے اور ہمیں پتہ ہے، آدھوں نے آپ کو پیر و مرشد مانا ہوا ہے اور آدھوں کو یہ پتہ ہے کہ آپ نے ابھی حکومت میں آنا ہے. تو وہ نوکری باز قسم کے لوگ ہیں، تو انہوں نے تو وہ آپ کے پیچھے کھڑے ہیں اور آپ اگلے وزیر اعظم ہیں ہمارے، ہمیں بھی پتہ ہے، سب کو پتہ ہے. اٹس ویری لاؤڈ اینڈ کلیئر. میں کچھ مزید نہیں کہنا چاہتا. میں اجازت لوں گا پروفیسر اشفاق کی اس دعا کے ساتھ. اللہ آپ کو آسانیاں نصیب فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنا نصیب فرمائے. السلام علیکم.